قومی کرکٹ ٹیم ویسٹ انڈیز جے دورے دوران کامیابین جی نئی تاریخ لکھی پر اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل جو پڑاڑو اجا برقرار ہے پی سی بی طرفا شرجیل خان اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل کے بین مرکزی کرداروں کا جانچ جو سلسلہ جاری ہے اینٹی کرپشن ٹریبیونل میں بے ڈی شرجیل خان کیس جی بدنی تھی پی سی بی جے پیش کل شاہدن کا آڈی پوچھا کئی وئی اسپاٹ فکسنگ کیس میں معطل تھل کرکٹر شرجیل خان وکیلن سا گڈ پی سی بی اینٹی کرپشن ٹریبیونل کے ساموں پیش تھو اینٹی کرپشن ٹریبیونل جو سربراہ پی سی بی کے شاہد طور ٹریبیونل پیش تھو کھائیں آڈی پوچھا کئی وئی شرجیل خان کے وکیل جو چوڑ ہو تو شرجیل بے ساتھی راندیگر کے چوڑ سے مدعا سے ملو جن وہ ساتھی راندیگر بکی نکتو تو ان میں سندس اصیل کی کہڑی غلطی ہے سندس چوڑ ہو تو وہ ٹریبیونل کی بدنی میں مطمئن ہیں جدید تو شرجیل ڈاٹ بال کھیلیا پر وہ بکی کے چوڑ سے کھین ان اعتراض ہے یہ بالکل بے بنیاد ہے. شروع سے ہمارا موقف جو ہے وہ ایک ہی ہے. اگر ہمیں کوئی کولیگ کہہ کے ملاتا ہے کسی سے کہ آپ کا فین ہے اور آپ کے کسی اور کولیگ کا دوست ہے اور ہم اس سے مل لیتے ہیں تو یہ کہنا جو ہے یہ بالکل کسی چیز کو کوئی چیز ثابت نہیں. بے پاسے پی سی بی جے لیگل ایڈوائزر جو چوڑ ہوتا ہے ودیک بن ٹن ڈین دوران پی سی بی جے شاہد ٹریبیونل میں پیش تھیندا جے بعد شرجیل پارا شاہد پیش کرن جو سلسلہ شروع تھیندو. پی سی بی لیگل ایڈوائزر چیو تا مدعا راندیگرن سا ملن آئن پر راندیگر شوقینن سا ملن نہ آئن ویندا. زرن موجب شرجیل خان بکی جے چوڑ تے ڈاٹ بال کھیلن کھان سوائے سمورا الزام منی ویٹھو ہے جدہ تلندڑ ہفتے میں شرجیل خان کیس جو فیصلہ بدایا ویندو.